تو ایچ آر ڈی صرف مغربی تہذیب سے مستعار شدہ چند کتابوں کے چیپٹرز کو رپیٹ کرنے کا نام گورنمنٹ آفیشیل کے ساتھ نہیں ہے. یہ دل و نگاہ کو شکار کرنا, قلب و نظر کو مسخر کرنے کا نام ایچ آر ڈی ہے. ایچ آر ڈی کے تانے بانے ڈانڈے مدینہ کی ریاست سے ملتے ہیں, جس کو میں سیاسی حوالے سے نہیں, قلبی اور نظریاتی اور روحانی حوالے سے کہنے کی سعادت لے رہا ہوں کہ وہاں پہ ڈانڈے ملتے ہیں, جہاں پہ ایک شخص جو اندھا آیا جناب نصرت محب کی درگاہ بارگاہ میں, اینڈ ہی کوڈ ناٹ گیٹ دا ڈیو اٹینشن وچ ہی واز سیکنگ فار. ان کا نام تھا ابن اپنے مکتوم, نبینا صاحب بھی تھے. ہی کوڈ ناٹ گیٹ دا ڈیو اٹینشن وچ ہی واز سیکنگ فار. تو اللہ تعالیٰ نے اس کے دلی جذبات کو سمجھتے ہوئے اسی وقت جبرائیل کو بھیج دیا اور یہ آیت نازل کر دی کہ عبس وتولیٰ اللہ, کیا وہ نبینا تھے, تم اس کی پرواہ نہیں کرتے. اور یہ سرزنش ہمارے لیے ہے, معاذ اللہ اس عظیم ہستی کے لیے, جس کے لیے دنیا مار سے وجود میں لائی گئی, صاحب اللہ کے لیے ہمارے لیے سرزنش تھی کہ نبینا کمزور اور معذوروں کا زیادہ حق ہے, اور نیچر زیادہ سپر سینسٹیو ہے ان پہ بھی اسی دینے پہ.